تو بات کر لیتے ہیں آج کے تازہ ترین سعودی ریال ریٹ کے بارے میں. تو سب سے پہلے بات کر لیتے ہیں انجاز بینک کی. انجاز بینک کا پاکستان کے لیے آج کا ریٹ وہ 41 روپے اور 18 پیسے. انڈیا کے لیے انجاز بینک آج کا ریٹ دے رہی ہے 18 روپے اور 75 پیسے. بنگلہ دیش کے لیے انجاز بینک کا آج کا ریٹ ہے 22 ٹکا اور 3 پیسے, جبکہ نیپال کے لیے انجاز بینک کا آج کا ریٹ 29 روپے اور 30 پیسے. اسی طرح اگر بات کر لی جائے فوری بینک کی, تو پاکستان کے لحاظ سے آج کا ریٹ دے رہی ہے 41 روپے اور 26 پیسے. انڈیا کے لحاظ سے فوری بینک کا آج کا ریٹ ہے 18 روپے اور 66 پیسے. بنگلہ دیش کے لیے فوری بینک کا آج کا ریٹ دے رہی ہے 22 ٹکا اور 21 پیسے, جبکہ نیپال کے لیے فوری بینک کا آج کا ریٹ ہے 30 روپے اور 8 پیسے. اسی طرح اگر بات کر لی جائے ٹیلی منی کی, تو پاکستان کے لحاظ سے آج کا ریٹ ملے گا 41 روپے اور 35 پیسے. انڈیا کے لحاظ سے 18 روپے اور 79 پیسے. بنگلہ دیش کے لحاظ سے 22 ٹکا اور 25 پیسے, جبکہ نیپال کے لحاظ سے ٹیلی منی کا آج کا ریٹ 29 روپے اور 31 پیسے. اور اسی کے ساتھ ہی اگر بات کر لی جائے کوئک پے کی, تو کوئک پے کا پاکستان کے لیے آج کا ریٹ ہے وہ ہے 40 روپے اور 36 پیسے. انڈیا کے لیے کوئک پے آج کا ریٹ دے رہی ہے 18 روپے اور 70 پیسے. بنگلہ دیش کے لیے کوئک پے کا آج کا ریٹ ہے 21 ٹکا اور 98 پیسے, جبکہ نیپال کے لیے کوئک پے کا آج کا ریٹ ہے 28 روپے اور 20 پیسے. تو بات کر لیتے ہیں الراجی بینک کی, تو الراجی بینک کا پاکستان کے لیے آج کا ریٹ ہے 41 روپے اور 2 پیسے. انڈیا کے لیے الراجی بینک آج کا ریٹ دے رہی ہے 18 روپے اور 58 پیسے. بنگلہ دیش کے لیے الراجی بینک آج کا ریٹ ہے 22 ٹکا اور 13 پیسے, جبکہ نیپال کے لیے الراجی بینک آج کے ریٹ 29 روپے اور 32 پیسے. اسی کے ساتھ ہی اگر بات کر لی جائے ایکسس منی کی, تو پاکستان کے لحاظ سے آج کا ریٹ 41 روپے 2 پیسے. انڈیا کے لحاظ سے 18 روپے اور 58 پیسے. بنگلہ دیش کے لحاظ سے 22 ٹکا اور 13 پیسے, جبکہ نیپال کے لحاظ سے ایکسس منی آج کا ریٹ دے رہی ہے 29 روپے اور 32 پیسے. اسی کے ساتھ ہی دوستو اگر بات کر لی جائے ویسٹرن یونین کی, تو ویسٹرن یونین کا پاکستان کے لیے آج کا ریٹ ہے 41 روپے اور 6 پیسے. انڈیا کے لیے ویسٹرن یونین آج کا ریٹ دے رہی ہے 18 روپے اور 69 پیسے. بنگلہ دیش کے لیے ویسٹرن یونین کا آج کا ریٹ ہے 22 ٹکا اور 30 پیسے, جبکہ نیپال کے لیے ویسٹرن یونین کا آج کا ریٹ ہے 30 روپے اور 25 پیسے. اسی کے ساتھ ہی اگر بات کر لی جائے منی گرام کی, تو پاکستان کے لحاظ سے آج کا ریٹ دے رہی ہے 40 روپے اور 98 پیسے. انڈیا کے لحاظ سے منی گرام کا آج کا ریٹ ہے 18 روپے اور 73 پیسے. بنگلہ دیش کے لحاظ سے 22 ٹکا اور 18 پیسے, جبکہ نیپال کے لحاظ سے منی گرام کا آج کا ریٹ ہے 30 روپے اور 5 پیسے. ریاض بینک پاکستان کے لیے آپ کو آج کا ریٹ دے گی 41 روپے اور 13 پیسے, جبکہ انڈیا کے لحاظ سے ریاض بینک کا آج کا ریٹ ہے 18 روپے اور 62 پیسے. اسی کے ساتھ ہی دوستوں اگر بات کر لی جائے سعودی ارسال کی, تو سعودی ارسال کا پاکستان کے لیے آج کا ریٹ ہے 40 روپے اور 54 پیسے, جبکہ انڈیا کے لحاظ سے سعودی ارسال کا آج کا ریٹ ہے 18 روپے اور 54 پیسے. تو یہ تھی ہماری آج کی تازہ ترین ریال کی اپڈیٹڈ ویڈیو. تو ہمارے چینل ٹوڈے سعودی ریال ریٹ کو ضرور سبسکرائب کرنا ہے, اور ہماری ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ بھی لازمی شیئر کرنا ہے. جزاک اللہ.